हेलो व्यूअर्स, माय नेम इज सांसूरी। आप देख रहे हैं मेरा चैनल है इंग्लिश लवर। फर्स्ट ऑफ ऑल व्यूअर्स, आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और उसकी बेल को प्रेस कर दें ताकि आप मेरी हर आने वाली वीडियो को देख सकें। व्यूअर्स, टुडे वी आर गोइंग टू डिस्कस अ फेमस प्ले ऑफ विलियम ब्लेक, द लैम्ब। द लैम्ब, जैसे कि आपको इस नाम से जो है आप इसे जानते होंगे। लैम्ब जो है ये एक भेड़ का बच्चा है जिसको मेंढा भी कहते हैं, और ये बड़ा एक इनोसेंट जो है एक एनिमल है। तो इसकी जो है वो अपनी पोएम में जो है वो बात कर रहा है। तो इसमें जो विलियम ब्लेक है उसकी जो एक कलेक्शन है उसकी पोएट्री का, वो दो तरह का है। एक उसका जो है वो सॉन्ग्स ऑफ एक्सपीरियंस है और दूसरा जो है वो सॉन्ग्स ऑफ इनोसेंस है। और सॉन्ग्स ऑफ एक्सपीरियंस में जो वो बुराइयां दिखाता है, इविल दिखाता है, और सॉन्ग्स ऑफ इनोसेंस में वो वर्चूज की बात करता है, गुड डेड्स की बात करता है। और इसमें जो है जैसे द लैम्ब, अब लैम्ब को जो है वो एक इनोसेंट जो है वो दिखा रहा है, और वो हमें ये बताता है कि लाइफ में जो है इनोसेंट मीन्स के जो मासूम होता है, जो बेगुनाह होता है, जिसने कोई गुनाह नहीं किया होता, या जिसको आप कह लें कि वो एक हार्मलेस कह लें आप। तो ये जो इसमें द लैम्ब की बात कर रहा है वो सिंबॉलिकली जो है वो हमें ये बता रहा है कि इसी तरह से हमारी जो सोसाइटी में है, इस सोसाइटी में भी एक इनोसेंट लोग हैं और दूसरे जो है वो इसमें एक क्रिमिनल लोग हैं, या यूं कह लें आप क्रूर लोग हैं। तो जो इनोसेंट है उसको एक वो गुड डीड के तौर पर ले रहा है और उसको एक मॉरल के तौर पर ले रहा है, और उसके जो है अपोजिट में वो यही बात कर रहा है कि इस सोसाइटी में जो है वो इंसान जो है उसमें क्रूर भी हैं और उसमें हार्ड भी हैं, उसमें जो है वो हार्श भी हैं। तो यहाँ पर इसकी जो एक इनोसेंस है इस द लैम्ब की, वो उसको जो है वो एक्सप्लेन कर रहा है, और वो कंपेयर कर रहा है कि जंगल में जैसे एक हार्श एनिमल भी होता है जैसे टाइगर है, और जंगल में जो है इस तरह का एक इनोसेंट एनिमल भी होता है। तो इसी तरह से वो हमारी सोसाइटी की बात कर रहे हैं कि हमारी सोसाइटी में भी एक इंसान जो है वो एक पोलाइट भी है और काइंड भी है, और दूसरी साइड पे जो है वो एक क्रूअल भी है, और उसमें जो है वो एक क्रिमिनल भी है। तो इस तरह से वो कंपेयर कर रहा है, और साथ साथ वो ये भी कह रहे हैं कि गॉड जो है वो इनको सबको बनाता है, वो उस क्रिमिनल को ही बना रहा है, उस इनोसेंट को ही बना रहा है। और जंगल में जो वहाँ पर एक इनोसेंट एनिमल है वो भी उसी की क्रिएचर है, और जो वहाँ पर जो एक हार्श या इस तरह के जो एनिमल हैं वो भी जो है वो गॉड की जो है वो क्रिएचर है। तो अब हम इसको व्यूअर्स जो है वो स्टार्ट करते हैं, एक्सप्लेन करते हैं इस पोएम को। तो इसके जो फर्स्ट स्टैंजा में है, तो जो फर्स्ट इसकी लाइन्स है उसमें जो है वो एक ह्यूमन चाइल्ड जो है वो उसको एड्रेस कर रहा है उस लैम्ब के साथ, और उस लैम्ब से वो मुखातिब है, और ह्यूमन चाइल्ड उसको ये बात कर रहा है कि एक क्यूट एक छोटे से भेड़ के बच्चे, तुम इस दुनिया में कैसे आए, और तुम्हें जो है वो किसने बनाया है, और तुम्हें जो है वो किसने जो है ना ये जो है वो लाइफ जो है वो दी है। तो इस तरह से वो ये बात कर रहा है कि तुम्हारी जो एक आवाज़ है, तुम्हारी जो साउंड है ये बहुत स्वीट है, और जब तुम जंगल में इस आवाज़ को निकालते हो, इस तरह से तुम अपनी आवाज़ जो है वो अपनी जो है उसमें तुम गुनगुनाते हो, तो इस तरह से उसकी जो है वो उसकी जो आवाज़ है, उसकी जो स्वीटनेस है, उसकी जो है वो बच्चा जो है वो एक उसको कॉम्प्लीमेंट दे रहा है कि उसकी आवाज़ से जो है उस जंगल का माहौल, या जिन वादियों में वो रह रहा है, जिन पहाड़ों पे वो रह रहा है लैम्ब, तो वहाँ पर या जो घास के मैदान हैं वहाँ पर जो है उसकी इस स्वीट जो है साउंड से वो वहाँ का जो एटमॉस्फेयर है वो बड़ा चार्मिंग हो जाता है, वो बहुत ही ब्यूटीफुल हो जाता है, और उसमें जो है एक दिलकशी आ जाती है। तो इस तरह से वो उसकी जो है वो आवाज़ की भी जो है वो बड़ी तारीफ कर रहा है, और साथ साथ जो है वो ह्यूमन चाइल्ड उससे ये भी कहता है कि तुम्हारा जो ये लिबास है, यानी कि उसकी जो वो वूल है उसकी बॉडी पे, वो उसकी भी जो है वो तारीफ कर रहा है कि तुम्हारी जो ये इसमें जो एक वूल है वो वूल जो है बहुत सॉफ्ट है, बहुत नरम है,
اور یہ تمہاری باڈی پر جو ہے بہت جو ہے وہ اچھی لگ رہی ہے. اور اسی طرح سے وہ اس سے یہ بات بھی کرتا ہے کہ تم جو اس میڈوز میں جو رہ رہے ہو، میڈوز جو ہے وہ اس سینس میں اس کی جو میننگ ہے اس میں بھی وہ یہ ہے کہ میڈوز ہوتا ہے کہ فیلڈ آف گراس، جو گھاس کے جو ایک کھیت کہہ لیں آپ، اس کو میڈو کی سینس میں جو ہے وہ بات کی گئی ہے. اور اسی طرح سے وہ اس کو یہ کہتا ہے کہ تم ان وادیوں میں ان گھاس کے میدانوں میں یہ گھاس کھانا تمہیں کس نے سکھایا ہے؟ وہ کون سی ایسی طاقت ہے جس نے تمہیں جو ہے یہ زندگی دی ہے اور تمہیں جو ہے یہ گھاس کھانا جو ہے وہ سکھایا ہے. اور نیکسٹ اب اسٹینزا میں جو ہے وہ ہیومن چائلڈ اب اس کو جو ہے وہ انہی سوالوں کو وہ خود ہی جو ہے اس کا جواب دے رہا ہے، اور وہ یہ کہہ رہا ہے کہ میں بھی ایک بچہ ہوں اور تم بھی ایک بچے ہو. اور اسی طرح سے وہ ایک سمبولیکلی جو ہے اس کو ایک میٹافر میں جو ہے یہ بات کر رہے ہیں. میٹافر یعنی کہ جیسے ہم کہتے ہیں کہ یو آر بیوٹیفل لائک اے مون، تو ہم کسی کی ایک جو خوبی ہے اس کو جو ہے وہ انسان کے ساتھ ملاتے ہیں. اسی طرح سے وہ اس میں جو ہے وہ جو پروفٹ عیسیٰ ہے اس کی وہ بات کر رہا ہے کہ پروفٹ عیسیٰ بھی جو ہے وہ بھی ایک بچے تھے اور یہ مریم کے جو ہے یہ بیٹے تھے. تو اسی طرح سے وہ ہیومن چائلڈ کہہ رہا ہے کہ میں بھی ایک بچہ ہوں اور تم بھی ایک بچے ہو. تو وہ ان کو تینوں کو جو ہے وہ ایک ساتھ ملا رہا ہے. وہ یہ کہہ رہا ہے کہ جو پروفٹ عیسیٰ تھے وہ بھی ہماری طرح ایک معصوم تھے، انوسینٹ تھے اور بچے تھے، اور وہ بہت کائنڈ تھے، اور ان کا جو ایک کنڈکٹ تھا لوگوں کے ساتھ وہ بہت اچھا تھا. اور اسی طرح سے وہ یہ بات بھی کر رہا ہے کہ یہ جو کرسچنز ہیں کرسچینٹی میں یہ اس پرافٹ عیسیٰ کو جو ہے یہ اپنا گاڈ مانتے ہیں اور یہ کہتے ہیں کہ وہ ہمارے جو ہیں وہ گاڈ ہیں. تو اس طرح سے بھی وہ اپنی جو ایک انوسینس ہے وہ اس میں بیان کر رہا ہے. اس میں جو ہے وہ لیم کو یہ بات کر رہا ہے کہ تم بھی جو ہے ایک انوسینٹ ہو، اور جو پروفٹ عیسیٰ تھے وہ بھی انوسینٹ تھے. اور ساتھ ساتھ وہ یہ بھی کہہ رہا ہے کہ پروفٹ عیسیٰ جو تھے وہ اتنے کائنڈ تھے یا اتنے جو ہے وہ لوگوں کے ساتھ ان کی جو ہے ایک ڈیووشن تھی کہ جو ڈیڈ باڈی ہوتی تھی ان کے دور میں اس کو وہ کھڑا کر دیتے تھے، اس میں ایک زندگی آ جاتی تھی. اسی طرح سے جو جزام کے جو پیشنٹس ہوتے تھے ان کو بھی وہ ریکور کر دیتے تھے، اور ساتھ ساتھ جو ہے وہ آنے والے حالات کے بارے میں بھی لوگوں کو جو ہے وہ اپنی ایک پریڈکشن دیتے تھے. تو اس طرح سے کرسچینٹی میں ان کا ایک ہائی سٹیٹس ہے. اور وہ ہیومن چائلڈ جو ہے اس کو یہ بات کر رہا ہے کہ جو خوبیاں جو ہیں اس پروفٹ عیسیٰ میں تھی وہی جو ہے ہم بچوں میں ہیں، آپ میں ہیں، مجھ میں ہیں. تو یہ اس طرح جو ہے وہ اس کو جو ہے وہ ایکسپلین کر رہا ہے، اور اس میں جو ہے وہ زیادہ جو اس کا ایکسپلینیشن ہے وہ پروفٹ جو ہے وہ عیسیٰ پر جو ہے وہ بات کر رہا ہے کہ پروفٹ عیسیٰ جو ہے ان کو آپ یوں نہیں کہہ سکتے کہ وہ ایک ایسی جو ہے ایک پرسنالٹی ہیں کہ وہ ایک یوں سمجھ لیں کہ ایک ہارملیس ہے. ہارملیس مینز اس میں ایسے ہے کہ ہارملیس ہم اس کو کہتے ہیں کہ جو کسی کو تکلیف نہیں دیتا، اپنی زبان سے نہیں دیتا، اپنے ہاتھ سے نہیں دیتا، اور کسی کو جو ہے وہ ڈیفیکلٹی میں نہیں لے کے جاتا، بلکہ وہ دوسروں کے کام آتا ہے اور دوسروں کے لیے وہ ایک ہیلپ فل ہوتا ہے اور دوسروں کو جو ہے وہ ایک بینیفٹ دیتا ہے. اور اس طرح سے لوگ جو ہیں اس سے جو ہے وہ خوش ہوتے ہیں اور وہ لوگوں کو اوبلائج کرتا ہے. اور اس طرح کی جو دوسری چیزیں ہیں سوشل لیولز ہیں یا امورلٹی ہے اس طرح جو ہے وہ نہیں جاتا، بلکہ لوگوں کو جو ہے وہ اپنے ساتھ لے کے چلتا ہے اور ان کی جو ہے وہ نیڈز کا خیال رکھتا ہے، اور اس طرح سے جو ڈیزرونگ پیپل ہے ان کی جو وہ ہیلپ کرتا ہے. تو یہ سمبولکلی جو ہے پروفٹ عیسیٰ کو جو ہے اس پوئم میں جو ہے وہ زیادہ ہائی لائٹ کیا گیا ہے، اور اس سینس میں کیا گیا ہے ان میں زیادہ جو ہے ایک اچھی باتیں تھیں اور وہ ایک اچھی کوالٹیز کی تھی ان کے اندر. تو یہ جو ولیم بلیک ہے یہ بھی ان کا جو ریلیجن تھا یہ کرسچن تھے، اور اس طرح سے کسی حد تک جو ہے یہ اپنے ایک ریلیجن کو بھی یہ سپورٹ کر رہے ہیں، اور اس میں جو ہے وہ پروفٹ عیسیٰ کی جو ہے یہ بات کر رہے ہیں کہ پروفٹ عیسیٰ جو ہے وہ بہت کائنڈ تھے. اور اسی طرح سے ہمیں سوسائٹی میں بھی جو ہے وہ اس طرح کی اپنے آپ کو رکھنا چاہیے، کائنڈ رکھنا چاہیے، ہمیں جو اس میں فلانتھراپسٹ ہونا چاہیے،
اور لوگوں کے جو ہے ہمیں ہیلپ کرنی چاہیے. تو یہ اس کا جو ہے ایک ایپیلاگ ہے, یہ اس کی باٹم لائن ہے جو اس پوئم میں جو ہے ولیم بلیک جو ہے وہ دے رہا ہے. تو آج کے لیے ویورز اتنا ہی. ہیو اے نائس ڈے, سی یو اگین.